نمرتہ کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق نمرتہ کے جسم پر تشدد اور خراشوں کے نشان ہیں۔ میرا نام ڈاکٹر وشال ہے۔ جو بچی کو میں نے دیکھا ہے، جب کوئی بندہ سوسائڈ کرتا ہے اس کا ایسے وی مارک نشان بنتا ہے۔ میں نے خود بچی کی مووی بھی بنائی ہے، اس کا نشان اس طریقے سے ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ سے قبل پولیس کا کہنا تھا کہ یہ خودکشی کا کیس ہے، انویسٹیگیشن کے بعد حقائق سامنے آئیں گے۔